ये क्या है? ये पागल हो गया। ये आज से पागल नहीं है, ये हमेशा से ही पागल है। चलो ख़वातीन व हज़रात, मुंतज़िर व बेकरार, हमारे महबूब कैमरे और कमरे वाली सरकार मनाज़रे से एक बार फिर फरार। क्या क्या बोला तूने? अब तक है उनका इंतजार, मगर आने के नजर नहीं आ रहे कोई आसार। चल चल चलो जाके इलाज कराओ अपना। उनका था इस बात पे असरार कि ऑनलाइन आओ सरकार, तो हमने उनसे कहा ऑनलाइन ही आ जाओ मेरे यार। अभी भी नहीं आ रहा कोई करारा जवाब, कोई इशारा, कोई मोहब्बत का पैगाम, कोई ऑनलाइन आने के असरात नजर नहीं आ रहे। और रुक तेरे को बताते। मैं तैयार हूँ इंशाअल्लाह ताला खत्म नबूवत का मुकदमा लड़ने के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देरी जो कुछ भी होगी इस एंकर की तरफ से होगी। कहानियां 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 कहानियां। ये क्या है? ये पागल हो गया। ये आज से पागल नहीं है, ये हमेशा से ही पागल है। यही नहीं, अभी और सुनिए। मौजूद नाज़रीन व सामीन, मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब की एक वीडियो मैंने देखी है कि जिस वीडियो में उन्होंने मोहतरम जनाब ओवैस रब्बानी साहब को रिप्लाई किया है और उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि उनकी किसी GTV के ज़िम्मेदार शख्स से बात हुई है कि वो यहाँ कराची में मेरे साथ मुबासे और मुनाजरे के लिए वो लाइव आना चाहते हैं और आमने सामने बैठकर वो मेरे साथ मुकालमा और मुबासा करने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने इस बात का ऐलान किया है कि GTV के किसी ज़िम्मेदार ने उनको यकीन दिलाया कि हमारी गुफ्तगू को वो लाइव जो है नशर करेंगे। तो इस सिलसिले में मैं यही कहूँगा कि सुबहान अल्लाह, चश्मे मा रोशन, दिल माशात, अन्ना की मंगे दो दो अखियाँ। तो अब चूंकि मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब ने खुद ऐलान किया है कि वो मेरे साथ मुबासा करने के लिए तैयार हैं, तो मैं तैयार हूँ इंशाअल्लाह ताला खत्म नबूवत का मुकदमा लड़ने के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देरी जो कुछ भी होगी इस एंकर की तरफ से होगी। यही नहीं, अभी और सुनिए। इसकी वजह से आप देख रहे हैं उसका ज़हनी तवाज़ुन अब बिगड़ चुका है, बिल्कुल मुकम्मल तौर पे। इनको दीनी इंसान इस तरीके से रिएक्ट नहीं करता। और अगर ये समझते हैं कि मुझे इससे कोई तकलीफ होती है, नहीं जी, ये वीडियोस जितनी बनती है ना मेरे जोश में और इजाफा होता है। मैं तो खून बढ़ता है कि भाई मेरा तीर सही निशाने पे जाके लगा। हाँ, लोग अपने खिलाफ कमेंट्स पढ़ के ना डिप्रेस होते हैं। इन जैसे लोग मेरे खिलाफ वीडियोस भी आ जाना, मैं कहता हूं कि मुझे डिस्कस करें ताकि आपकी पब्लिक पूछे कि इंजीनियर कौन है जिसने तुम्हारी रातों की नींदें हराम की हैं, फिर वो हमारे जरिए रसूलुल्लाह के साथ जुड़ जाएंगे इंशाअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वरना मुझे बताएं, मैं इतनी पब्लिक को किस तरीके से दावत पहुंचा सकता था अपने छोटे से प्लेटफॉर्म से। आप में से जरा रियल टाइम लोग हाथ खड़ा करें ना, कितने लोग इस प्लेटफॉर्म से जुड़ने से पहले बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस या शिया थे? तो और आप में से कितने लोग हैं जिन्हें मेरा तारुफ नेगेटिव हुआ था शुरू में कि ये बड़ी पैडिशा आई है? हाँ, तो ये देख लें, ये इन लोगों की मेहरबानी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम नहीं चाहते कि इस तरीके से बोलते रहे, आवाम खुद फैसला करेगी अल्लाह के फजल से। और मैं आपको अंदर की एक बात बताऊं, और ये मैं डायरेक्टर शेख मदनी साहब की इजाजत से बता रहा हूं। उन्होंने कहा कि जब चिश्ती रसूलुल्लाह वाली वीडियो अपलोड हुई ना, कारी खलीलुर रहमान साहब वाली, तो ये मुफ्ती हनीफ कुरैशी मेरे ऑफिस में आया, एंकर भी, और इन्होंने आके मिन्नतें मारी कि इस वीडियो को डिलीट करें। इन्हें पता चल गया था कि ये काम हमारे साथ डल गया है, क्योंकि इंजीनियर की काफी नजरें से देख लेंगी। हाँ, वो कहते हैं, मैंने कहा जो मर्जी हो जाए, ये अब वीडियो डिलीट नहीं होगी, इसलिए कि आप लोग लाइव इसे डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने डिस्कस ना किया होता और बात थी, अब चूंकि आप लोगों ने डिस्कस किया है तो ये मैं डिलीट नहीं होने दूंगा। जिसमें कारी खलील साहब ने चिश्ती रसूलुल्लाह वाला रेफरेंस उस दौरान भी रोकने की कोशिश करते रहे, और देखें एंकर की जुबान बाहर निकलाई थी उस वक्त। वो आप वीडियो को गौर से देखें, जब वो बोलना शुरू हुआ तो उसकी जुबान निकल आई, क्योंकि घबरा गया। वहां तुम तालमून, इन्हें पता है कि ये मामला बिगड़ा हुआ है, वो तो मजबूरन उनको चलाना पड़ा। और फिर कारी साहब ने छक्का मारा कि भाई इकरार साहब उस जमाने में होते तो आपके चिश्ती साहब के पीछे भी पड़ जाते। अब ये तो उनके लिए बहुत बड़ी गाली है कि हमने अपने बुजुर्गों को सामने बैठ के गाली दिलवाई है। अब ये जो ड्रॉप सीन इस पूरे एपिसोड का होना था वो तो हो गया अल्लाह के फजल से। जो इन्होंने बुजुर्गों के साथ करवानी थी वो करवा ली, जो इस गुब्बारे में हवा भरी हुई थी वो निकल गई। अब इस चैप्टर को क्लोज कर दे आंदा के लिए। अपने स्टूडेंट से भी कहूंगा कि कुछ अर्सा पहले वो वर्गलाए गए थे इसी तरह के लोगों की तरफ से, अब उन्हें भी समझ आ जानी चाहिए कि ये सिर्फ गिद्दड़ भौंकियां की होती हैं, एक्चुअली इनके पल्ले कोई शाय नहीं। और आपको भी पता है कि इस तरह की चीजों को क्या कर सकते हैं। ज्यादा उनके पास जवाब यह है कि बुजुर्गों की किताबें बदल गई हैं। अब वो भी जवाब मैंने उनसे ले लिया कि नहीं, तुम तो मुनाजरों में वीडियो में दिफा करते हुए नजर आ रहे हो, और तुम्हारे मरे हुए बुजुर्ग तो अपनी किताबों में दिफा करके गए हैं, उनकी किताबें भी छप रही हैं, और ये जिनको तुम कह रहे हो तब्दील हो गए हैं उनकी किताबें भी छप रही हैं, और इनकी हराम की कमाइयां तुम्हारे बुजुर्ग खा रहे हैं। बताओ वो कमाइयां खाने वालों के ऊपर क्या हुक्म लगाओगे? अब मुझे बताएं, एक बंदे को मैं इधर से भी ब्लॉक कर दूं, इधर से भी, सामने से भी, आगे से भी, पीछे से भी, ऊपर से भी, नीचे से भी, तो इसके बाद क्या होना है? इल्मी मौत, ऑक्सीजन उनकी खत्म कर दी अल्लाह के फजल से। लिहाजा ये अब चैप्टर क्लोज, आंदा हमें भी कोई इस हवाले से मजबूर ना करे। जो GTV के एक एंकर ने ये सारा ड्रामाबाजी वाला मामला किया, अल्लाह का शुक्र है कि उसका ड्रॉप सीन हो गया। आज इंशाल्लाह ये चैप्टर क्लोज हो जाएगा हमेशा के लिए इंशाल्लाह ताला, क्योंकि मैंने ईमेल की थी उन्हें, प्रॉपर तरीके से उनके HR में राब्ता किया, और उनकी जवाबी ईमेल भी आ गई जिसमें उन्होंने माजरत कर ली है इस हवाले से। और इससे बढ़कर ये कि उन्होंने अपने उस एंकर से ऐलान बरात कर दिया है कि हम इसकी इस एक्टिविटी को बिल्कुल ऑन नहीं करते, ये हमारी कंपनी की पॉलिसी के मुनाफी है। तो अल्लाह का शुक्र है
یہی وجہ ہے کہ وہ اینکر آپ کو آج کل بالکل عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان حرکتوں کی وجہ آپ کو آج پتہ چلے گی کہ چونکہ اس کے ساتھ تو کام جو ڈلنا تھا وہ ڈل گیا, تو اس کی جو چیخیں تھی اس کے پیچھے ریزن کیا ہے وہ آپ کو اس ای میل کے جواب سے پتا چلے گا کہ وہ چیخیں کیوں مار رہا ہے. اس کا علاج وہی ہے کہ پازیٹیولی اس کی ویڈیوز کے نیچے کامنٹس کیا کریں, گالی گلوچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کا شکر ہے ہمارے اسٹوڈنٹس ایسا کام کرتے بھی نہیں. اگر کوئی اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کوئی حرکت کرتا ہے تو وہ خود ذمہ دار ہے, لیکن علمی طریقے سے اس کی ویڈیوز کے نیچے کامنٹس ضرور کریں تاکہ کوئی اصلاح والا پہلو اگر ہے تو ان کی اصلاح کا کوئی معاملہ ہو جائے. باقی زبردستی تو کوئی کسی کو گھول کر حق دے نہیں سکتا, تو سیدھی سی بات ہے. وہ ای میل جو میں نے بھیجی تھی میں انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ وہ بھی پڑھوں گا, اور ان کی جو جوابی ای میل ہے وہ بھی پڑھوں گا تاکہ یہ چیپٹر ہمیشہ کے لیے کلوز ہو جائے اس حوالے سے. باقی جس نے اب چیخنا ہے وہ قیامت تک چیختا رہے, اس کی چیخوں کے اوپر تو کوئی ہمارا زور نہیں ہے. یہ پوری سٹوری سٹارٹ اس وقت ہوئی جب جی ٹی وی نے عرفان رمضان نشریات کے سٹارٹ ہی میں ایک ایسی ویڈیو ان کے اینکر کے تھرو لیک ہوئی. ظاہر ہے اس نے جان بوجھ کے بنائی تھی اپنے پرسنل ویوز کی خاطر, جس میں افطار کے ٹیبل کے اوپر, دسترخوان کے اوپر جو اہل حدیث عالم ہے قاری خلیل الرحمان صاحب اور جو بریلوی مفتی حنیف قریشی صاحب, ان کے درمیان کوئی ڈسکشن ہو رہی تھی. تو جب انہوں نے صوفیاء کا ریفرنس دیا قاری خلیل صاحب نے, تو مفتی صاحب نے کہا کہ اس کے اندر مرزے کی روح آ گئی ہے, اور اس بات کو اس اینکر نے سیکنڈ کیا اور اس نے اس جملے کو ریپیٹ کیا. چونکہ وہ اینکر جو ہے وہ پارٹی بن چکا ہوا ہے نا, تو اس نے مفتی صاحب کے فرنٹ مین ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اس بات کو ریپیٹ کیا کہ مرزے کی روح آ گئی ہے. پہلے میرا رسالہ پڑھو جو میں نے تمہیں رگڑا دیا وہ صحیح کر, نہیں پڑھا ہے تم نے. چلو آج اسی پہ فیصلہ کر لو. میں لے آؤں صوفیہ کی کتاب جس میں حلول کا یار ایک سیکنڈ, یہی بات ہے مرزا والی روح آج اس میں پھر آ گئی ہے. وہ بھی اسی طرح کہ تو فلانے صوفی کی کتاب. اب جس طرح تمہاری حدیث کی کتابوں میں ساری حدیث کی چیزیں قابل قبول نہیں ہیں, وہاں کہتے ہو جی یہ موضوع ہے, یہ فلانی ہے فلانی ہے, تو ایک صوفی کی کتاب اٹھا کے ہمارے مسلک میں ڈالو گے تم لوگ. یہ ویڈیو جب اپلوڈ ہوئی تو میں نے ظاہر ہے اسے ریبٹل کیا, لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ اس کے اپلوڈ ہونے سے پہلے ہی ایک اور ویڈیو منظر عام پہ آ گئی, وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک تھی. پھر میں نے اگلی سنڈے کو اس کو بھی ایڈریس کیا. اس ویڈیو میں قاری خلیل صاحب نے چشتی رسول اللہ والا واقعہ بیان کیا, اور اس اینکر کی زبان جو ایسے پیاسے ہو کے باہر نکل آئی, اسے پتا چلا کہ یار یہ تو ننگے ہو رہے ہیں. ویسے یہ چیلنج کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتا تھا کہ چیلنج کرنے سے اس نے کون سا سامنے آنا ہے, تو اس لیے وہ بڑھ کے مارتے تھے. جب نیشنل ٹی وی پہ لائیو یہ چیز چل گئی تو اس مفتی نے بھی روک دیا قاری صاحب کو کہ یہ ٹاپک نہ ڈسکس کریں, اور یہ بھی روکنے کی کوشش کر رہا. خیر پھر انہوں نے اجازت دی اور معاملہ چل پڑا. انہوں نے ایک بڑا اچھا جملہ بولا قاری صاحب نے کہ اگر اقرار الحسن صاحب اس زمانے میں ہوتے تو چشتی صاحب کے پیچھے بھی پڑ جاتے جس طرح آج حق خطیب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. میں آپ کا مرید بننا چاہتا ہوں معین الدین سے, چشتی سے. تو انہوں نے کہا کہ پھر تو کہہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ. یہ طریقت نے گل کھلائے ہیں. مجھے بتائیے نبی مکرم کے کلمے کی جگہ لوگ اپنے کلمے پڑھوا رہے ہیں اور ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کا مانا ہوا پیر ہے. پھر تو ہمارے اقرار الحسن صاحب صحیح کر رہے ہیں, یہ اس زمانے میں تھے نہیں ورنہ ان کے پیچھے بھی پڑ جاتے. یہ جن کتابوں کا حوالہ دے رہے ہیں, پہلی بات یہ کتابیں ہی ان بزرگوں کے ساتھ غلط منسوب ہے, اور اس پر پچھلے اتنے عرصے سے ہم رو رہے ہیں, اور آپ کے جو جیلم کے محبوب ہیں وہ انہی تو بوگس چیزوں پر ان کی بنیاد کھڑی ہے. یہ بڑا چھکا مارا ہے جی قاری صاحب نے, مزہ آ گیا. اور پھر میں نے قاری صاحب کو باقاعدہ فون کے اوپر مبارکباد دی. جب یہ ویڈیو میرے تک پہنچی انہوں نے خود ہی ہمارے اکیڈمی کے واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دی تھی, تو اس سے پہلے ہی میں دیکھ چکا تھا. تو مجھے ابرار بھائی نے بتایا کہ جس طرح انہوں نے ویڈیو بھیجی ہے اپنی, تو پھر میں نے انہیں کال کی, بڑے خوش ہوئے. پھر میں نے انہیں یہ بھی بتایا کہ یہ جو آپ کو یہ بہانے لگا رہا ہے نا کہ وہ حدیثیں بھی ایسی ہیں, تو یہ حدیثیں پیش کرے گا اور آپ نے یہ جواب دینے ہیں. اور یہ جو بھاگ گیا نا آپ کے سامنے یہ کہہ کے کہ جی کتابیں بدل گئی ہیں, تو کتابیں کوئی نہیں بدلی ہیں, بالکل جھوٹ بول رہا ہے. ان کے بڑوں نے ان چیزوں کا دفاع کیا ہے. وہ سارے ریفرنسز, احمد بریلوی صاحب کا ریفرنس, پیر میر علی شاہ صاحب کا ریفرنس, اور اشرف علی تھانوی صاحب کا ریفرنس,
ان تینوں نے چشتی رسول اللہ والے واقعے کو انڈورس کیا ہوا ہے, اپنی کتابوں میں باقاعدہ کوٹ کیا ہوا ہے, ڈیفینڈ کیا ہوا ہے. یہ میں نے سارے ریفرنسز ان کو بھجوائے, لیکن وہ دوبارہ نوبت ہی نہیں آئی. خیر, اس ویڈیو کا نکلنا ان کے لیے بہت بڑی علمی موت تھی. انہیں خطرہ تو لگ گیا کہ اب یہ بات اور بگڑے گی. تو غصہ نکالنے کے لیے پھر ایک تیسری ویڈیو آئی سامنے, اور وہ ویڈیو اسی اینکر نے مجھے اوپن چیلنج کیا, کیونکہ وہ میری پہلی ویڈیو دیکھ چکا تھا جس میں میں نے سارا کچا چٹا کھول دیا. تو اس نے بڑے کانفیڈنس سے کہا, کیونکہ اسے پتا تھا کہ انجینئر صاحب جو ہے نا وہ قبول نہیں کریں گے مناظرے کا چیلنج. وہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ان موقفات کا فائدہ اٹھا کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کے منہ پہ ایک چپیڑ رکھ کے دوں. میرا بہت دل کرتا ہے. خواجہ صاحب کے حوالے سے کسی کی مجال ہو سکتی ہے, وہ بیٹھ کے بکواس کرے وہاں, تو وہ میرا جہلم والا محبوب بہت زیادہ محتاط ہو جائے. آپ کو ہم یہاں نہیں ڈسکس کر رہے, آپ کے حوالے سے ہم بات نہیں کر رہے, آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ ہمیں بات کریں. اگر آپ کو بہت شوق ہے, آئیے پروگرام میں بیٹھ کے اپنا موقف دیجیے. کیمرے اور کمرے میں بیٹھ کے ہمارے مہمانوں کے حوالے سے آپ موقف دیں گے, اتنی آپ کے اندر جرات ہے تو آئیں پروگرام میں. اس کے لیے آپ کا جگرا نہیں چلتا ہے. ہم نے اپنی زبانیں رمضان میں تو سی لی ہیں کہ ہم آپ کے حوالے سے کوئی بات ہی نہیں کرنا چاہتے ہی نہیں آپ کو, تو پھر آپ کیوں ہمارے حوالے سے بول رہے ہیں؟ آج تک جتنے چیلنج ہیں وہ ان کی طرف سے آتے ہیں, ہم نے کبھی کسی کو چیلنج نہیں دیا. جواباً بات کر رہے ہوتے ہیں, وہ بھی عقائد کے اوپر. فروعی مسائل جو ہیں یہ چھوٹی چیز ہے. اس نے پکڑ کے ایک ویڈیو بنائی, جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات کو اپلوڈ کی. میں جب جمعے کی نماز پڑھ کے آیا تو اچانک میں نے ویڈیو دیکھی, 15 گھنٹے گزر چکے ہیں, 6-7 ہزار ویوز تھے اس کے. تو میں نے 15 منٹ بھی نہیں گزرنے دیے. سب سے پہلے میں نے ان کے ڈائریکٹر کو فون کیا, شعیب مدنی صاحب کو, جو اوورال ان کے تمام مذہبی پروگراموں کو دیکھتے ہیں, رمضان نشریات کو بھی, اس کے علاوہ بھی وہ اوورال انچارج ہیں. وہ ان کے نیچے سارے پروڈیوسرز آتے ہیں اور ان کے نیچے یہ اینکرز آتے ہیں. چونکہ ان کے ساتھ ایک تعلق والا معاملہ تھا, میں پہلی دفعہ جب مین چینل کے اوپر آیا تو انہی کی دعوت پہ آیا تھا, یوم علی کے اوپر علیہ السلام. تو میں نے کہا یہ کیا حرکت ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا واللہ مجھے نہیں پتا, یہ شروع میں کوئی حرکت ہوئی ہوگی. میں نے کہا انہوں نے تو باقاعدہ ایک تھمبنیل بنایا ہے جس میں انہوں نے مجھے چیلنج دیا ہے, جرت ہے تو سامنے آ کر دفاع کرو, اور اینکر غصے میں آ گیا. میں نے کہا کیا اوقات ہے یار ان لوگوں کی, غصے میں آ گئے. ہاں, ہم تو ان کے بڑوں کو کچھ نہیں سمجھتے. تو ان کا انجینئر صاحب مجھے ویڈیو بھیجے, ہم نے پیرلل میں ویڈیو بھجوائی, وہ انہوں نے دیکھی, انہوں نے کہا کہ یہ مجھ سے اوور لک ہو گیا, اگر آپ کہتے ہیں تو میں یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. میں کہا نہ, ڈیلیٹ نہیں کرنی. ہاں, انہیں داڑھ تلے آ گئے نے. میں نے کہا اب میں ویڈیو بناؤں گا, اور فون بند کر کے میں نے ویڈیو بنائی جس میں میں نے ایکسپٹ کیا کہ ٹھیک ہے تمہارا یہ چیلنج ایکسپٹ ہے, آن لائن میں آنے کے لیے تیار ہوں. ظاہر ہے کہ اس سے پہلے بھی میں جی ٹی وی میں جتنی دفعہ آیا ہوں وہ آن لائن آیا ہوں, کبھی ان کے میں بلکہ کسی بھی چینل کے پروگرام میں ڈائریکٹ کبھی نہیں جاتا. وہ خود یہاں آ کر ریکارڈنگ کرتے ہیں یا آن لائن لے لیتے ہیں. ظاہر ہے وہ کراچی میں تھا تو آن لائن ہی لینا تھا, خود آنا ان کے لیے مشکل کام تھا. میں نے دونوں آفرز رکھ دی کہ بھئی اب یہ موقع آیا کہ نیشنل ٹی وی کے اوپر اگر لائیو یہ ڈسکشن ہوتی ہے تو ہماری کامیابی ہے. لہٰذا میں نے وقتی طور پر صرف اس ایک پروگرام کے لیے اپنی وہ شرط بھی کہ بڑے کو لانچ کرو یا بڑے سے ویڈیو بنواؤ, وہ بھی میں نے وقتی طور پر موقوف کر دی. میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر یہ سب کچھ آن لائن ہو رہا ہے اور لائیو چل رہا ہے تو مجھے تو پتا تھا کہ اس نے کیا جواب دینا ہے. وہ میں نے چیلنج ایکسپٹ کیا. یہ تو ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ اس دفعہ شیر واقعی نکل آئے گا. میں کہا جی آ جاؤ. وہ ویڈیو 13 گھنٹوں میں 2 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے دیکھ لی. ان کی ویڈیو تو مشکل سے 10,000 تک ہی پہنچی, اور جواباً ہماری ویڈیو 13 گھنٹوں میں 2 لاکھ لوگ دیکھ چکے. ابھی تک آلموسٹ 5.25 لاکھ کے قریب لوگ وہ ویڈیو دیکھ چکے ہیں. اور مجھے یہ کانفیڈنس تھا کہ یہ تیار نہیں ہوں گے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ڈیفenس موجود ہی نہیں ہے. وہ قاری خلیل صاحب کو انہوں نے گولی کرا دی جہاں کہ یہ کتابیں بدل گئی ہیں. مجھے کیسے گولی کرا سکتے تھے؟ پھر جب اتوار آئی تو میں نے مزید طبیعت صاف کر دی. میں نے تو کہا کہ بھائی جس مفتی کو لانچ کر رہے ہو, اس مفتی نے 2009 کے اندر ایک اہل حدیث عالم کے ساتھ مناظرے میں چشتی اور شبلی رسول کے نام کے اوپر شتیہات کا سہارا لیتے ہوئے ڈیفینڈ کیا ہوا ہے ان کلمات کو. شبلی بولے اس طرح پڑھ, لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ, اور ختم نبوت کے ڈاکووں, شبلی کو رسول بنانے والوں, لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ, لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. انہوں نے پھر پڑھا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب بات یہ ہے انہوں نے شبلی کو کیا کہا, کون ہے؟ کافر.
इनके उलमा ने लिखा, शिबली ने जितनी बातें की हालत शुक्र और मस्ती में की, खबरदार ज़ीनहार हरगिज़ ऐसे सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिल कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खबरदार ज़ीनहार हरगिज़ ऐसे सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिल कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। और खबरदार इस पे आपने नहीं बोलना। अब क्या ये मुफ्ती कह रहे हैं किताबें बदल गई हैं, इसका मतलब है ये मान गया है कि है ये कुफर है, तभी तो कह रहे किताबें बदल गई। लेकिन 2009 में यही मुफ्ती क्या कह रहा था कि शतीहात है और बुजुर्गों की शतीहात के ऊपर कलाम नहीं। हालांकि ये भी इसने झूठ बोला, शतीहात का ताल्लुक अल्लाह के साथ होता है सूफिया के यहाँ, रसूलुल्लाह के साथ वो भी नहीं मानते। वो कहते हैं बा खुदा दीवाना बाश, बा मोहम्मद होशियार। दीवानगी सिर्फ अल्लाह के लिए चलेगी, मोहम्मद के लिए दीवानगी नहीं चलेगी, वो कुफर ही शुमार किया जाएगा। लेकिन इसने उधर डिफेंड किया। अब ज़ाहिर है उस वीडियो ने तो इसको हॉन्ट करना था, वो हमने वीडियो चढ़ा दी। इनकी चीखें पहुंच गई आसमान के ऊपर। सिर्फ फिर इस मुफ्ती की नहीं चढ़ाई, हमने दूसरे जो छोटू मुफ्ती है लाहौर वाला, वो भी कह रहा है आजकल किताबें बदल गई हैं। हाँ, मेरे डर दी वजह बदलियां ने। वैसे तो बाबे होंगे ना, इकरार साहब ते खुद पहुंचे ने ना, मेरी वीडियो ही पहुंचती तो बाबे छड़ के सब कुछ नस जाते, दुनिया तो तशरीफ ला जाते। तो किताबें कोई नहीं बदली। तो वो छोटू मुफ्ती भी पीछे बड़े के पीछे वो बैठ के, वो सुकड़ा सा बैठा हुआ पीछे। तो जब उसने वो शिबली रसूलुल्लाह और चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाक़े को बयान किया है ना, तो उसको डिफेंड कर रहा है। जब उसने वो एंड पे चिश्ती साहब का जुमला बोला ना कि मैं तो कुछ भी नहीं हूं, रसूलुल्लाह के कमीने गुलामों में से एक गुलाम हूं, तो उसने पीछे से बोला सुभान अल्लाह। ख्वाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। अच्छा, हमारे एक स्टूडेंट ने ना इस वीडियो के नीचे कमेंट किए कि कमीने गुलाम तू कमीना ही निकला। हाँ, उसने तो आर्जी के तौर पे अपने आप को कमीना कहा। वाकई कोई कमीना शख्स ही अपने नाम के कलमे को पढ़वा सकता है और एंडोर्स कर सकता है। तो ये इनका चूंकि कहना है, तभी डिफेंड कर रहे थे ना। हम तो ये कहते हैं कि अगर उन्होंने कहलवाया है तो यकीनन एक कमीनी हरकत की है, और 1000 टन हुस्न ज़न रख लेते हैं अपने सर पे कि उन्होंने नहीं कहलवाया, तो अल्लाह के हुजूर वो बरी हैं। लेकिन चूंकि उनके मानने वाले ये कह रहे हैं कि नहीं आपको समझ नहीं आई है, लिहाजा मानने वालों की बात ज्यादा ऑथेंटिक होती है। इस दिन में रखिएगा। ये तो जब हमारी शक्ल में इनके ऊपर आजमाइश मुसल्लत हुई तो अब ये पीछे हट गए और कह रहे हैं किताबें बदल गई हैं। किताबें मेरी वजह से बदली हैं, अदरवाइज तो इन्होंने मुनाजरों में डिफेंड किया हुआ है। किताबें कहां से बदल गई हैं? अब इनको मानना पड़ना था कि इंजीनियर साहब ने आगे हमारी इस्लाह की है, लेकिन ये मानने के लिए तैयार नहीं थे। हम कहते हैं हमें क्रेडिट ना दो, अल्लाह के हुजूर तौबा कर लो कि पहले आप गलत करते रहे, आपके बुजुर्ग भी गलत करते रहे, जो उन्होंने डिफेंड किया वो गलत किया। जो आला हजरत ने फतावा रजविया में सबा सनाबिल की तारीफ करके रसूलुल्लाह की बारगाह में उसे मकबूल बताया, इतना बड़ा झूठ नबी इस्लाम की तरफ मंसूब किया कि चिश्ती रसूलुल्लाह वाली किताब नबी इस्लाम को बड़ी पसंद आई है। अगर तो आला हजरत ने ये जानबूझ के किया तो वो गए, और अगर उन्हें पता नहीं चला तो उनकी बुजुर्गी गई। उन 10 के नू बचाना जाए, एक बल्ली चढ़ेगा, एक बाबा बल्ली चढ़ेगा। फिर पीर मेहर अली शाह साहब ने तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर इसे मार्फत की बात कहा है। आला हजरत 1921 में फौत हुए, उस वक्त तक किताबें नहीं बदली थी। 1937 में पीर मेहर अली शाह साहब डिफेंड करके फौत हो गए, उस वक्त तक किताबें नहीं बदली थी। 1945 में 1945 में बाकायदा अशरफ अली थानवी ने, जो देवबंदियों का मूल उम्मत है, लिहाजा बरेलवी और देवबंदी दोनों गले लग के रोए आपस में, ये उनका मुश्तरका। उसने चूंकि चिश्ती था, उसने अपनी किताब जो अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया के अंदर बाकायदा इसे डिफेंड किया, और वो कलाबाजियां उसने खाई हैं। मैंने उसका पोस्टमार्टम किया है। को थोड़ी बहुत कोई इज्जत थी ना इन लोगों की हमारे दिल में कि इन्हें कोई कुरान और सुन्नत का पता था, तो वो अगर आप वो वीडियो देखेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा इन्हें अहादीस का बिल्कुल बेसिक नॉलेज भी कोई नहीं है। उसने भी डिफेंड किया और बढ़ते दम तक डिफेंड करके वो मरा। आज ये कह रहे हैं किताबें बदल गई हैं, किताबें कोई नहीं बदली हैं। लिहाजा मुफ्ती मुनीफ साहब ने जो फतवा दिया बिल्कुल अधूरा फतवा है, और वो भी एक इबारत के ऊपर है, अभी तो कई इबारतें पड़ी हुई हैं। ये सिर्फ हमारे डर की वजह से कह रहे हैं किताबें बदल गई हैं, क्योंकि ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि हमारे बुजुर्गों से इतना बड़ा ब्लंडर हो गया। और बुजुर्गों के बुजुर्ग तो अब आए हैं, उन्होंने हमें बताया कि आपके बुजुर्ग क्या काम डाल के गए हैं। हाँ, ये मैं तफन्नुन के तौर पर बात कर रहा हूं। तो इनको ये गम इनकी कब्र तक जाना है,
یہ غم ان کا کم نہیں ہونا جب تک کہ یہ توبہ کر کے اپنی نسبت اس شخص کے ساتھ مضبوط نہ کر لیں جس کی قبر مدینے میں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اب ان کے لیے مصیبت بنی ہوئی ہے. مجھے پتا تھا کبھی بھی یہ آن لائن تیار نہیں ہوں گے اور یہ ادھر ادھر بھاگیں گے, اور وہی حرکتیں انہوں نے شروع کر دی. سب سے پہلے تو مفتی نے کہا کہ ٹھیک ہے جی وہ پروگرام میں تشریف لے آئیں, پھر وہ آن لائن کوئی ٹکٹ بھی کٹا کے تو میرے دکھا رہے ہیں, اور پھر کہہ رہے ہیں ٹکٹ ضائع ہو گئے ہیں. وہ انیشیل بکنگ ہے, کوئی ضائع نہیں ہوئی ہوتی, اور ان کو پتا تھا میں نے وہاں آنا نہیں ہے, تو انہوں نے بھاگنے کے لیے وہ مفتی بھی بھاگا اور اینکر بھی بھاگا کہ وہاں پہ مجھے بلا رہے ہیں, جبکہ بات آن لائن کی ہو رہی تھی. اور پہلے بھی میں اسی مفتی کے ساتھ یوم علی کے اوپر آن لائن ہی بیٹھا ہوں. انہیں پتا تھا آن لائن آ گئے تو ہمارا تو ہو جانا ہے بیڑا غرق ہمارے فرقے کا. اور صوفیاء کے نام کے اوپر جو انہوں نے اتنا بڑا ایک تماشا کھڑا کیا وہ تو سارا ملیامیٹ ہو جائے گا صدیوں سے. ویسے ہو چکا ہے, وہاں مجھے آنے کی ضرورت نہیں, اس کے بغیر بھی ہو گیا. ہمارے جو بھولے بھالے اسٹوڈنٹس جو ہمیں بار بار اکساتے تھے کہ جی مناظرہ کرنا چاہیے, ہمارا تو پہلے دن سے موقف ہے کہ پبلک کی عدالت میں رکھیں گے. ان کی طبیعت کم از کم اس حوالے سے اب صاف ہو گئی ہے. انہیں پتہ چل گیا کہ یہ لوگ کبھی بھی اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, صرف بڑکے مارتے تھے. اور میں آپ کو اندر کی ایک بات بتاؤں, اور یہ میں ڈائریکٹر شعیب مدنی صاحب کی اجازت سے بتا رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ جب چشتی رسول اللہ والی ویڈیو اپلوڈ ہوئی نا, قاری خلیل الرحمان صاحب والی, تو یہ مفتی حنیف قریشی میرے آفس میں آیا, اینکر بھی, اور انہوں نے آ کے منتیں ماری کہ اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کریں. انہیں پتا چل گیا تھا کہ یہ کام ہمارے ساتھ ڈل گیا ہے, کیونکہ انجینئر کی عقابی نظریں سے دیکھ لیں گی. ہاں وہ کہتے ہیں میں نے کہا جو مرضی ہو جائے, یہ اب ویڈیو ڈیلیٹ نہیں ہوگی, اس لیے کہ آپ لوگ لائیو اسے ڈسکس کر چکے ہیں. اگر آپ لوگوں نے ڈسکس نہ کیا ہوتا اور بات تھی, اب چونکہ آپ لوگوں نے ڈسکس کیا ہے تو یہ میں ڈیلیٹ نہیں ہونے دوں گا. جس میں قاری خلیل صاحب نے چشتی رسول اللہ والا ریفرنس اس دوران بھی روکنے کی کوشش کرتے رہے, اور دیکھیں اینکر کی زبان باہر نکل آئی تھی اس وقت. وہ آپ ویڈیو کو غور سے دیکھیں, جب وہ بولنا شروع ہوئے تو اس کی زبان نکل آئی, کیونکہ یہ گھبرا گیا. وانتم تعلمون, انہیں پتا ہے کہ یہ معاملہ بگڑا ہوا ہے, وہ تو مجبوراً ان کو چلانا پڑا. اور پھر قاری صاحب نے چھکا مارا کہ بھئی اقرار صاحب اس زمانے میں ہوتے تو آپ کے چشتی صاحب کے پیچھے بھی پڑ جاتے. اب یہ تو ان کے لیے بہت بڑی گالی ہے کہ ہم نے اپنے بزرگوں کو سامنے بیٹھ کے گالی دلوائی ہے.